کان کی درد ہو جاتی ہے بچوں کو عام طور پہ روزمرہ، اس کے لیے کون کون سی دوائیں کام آتی ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر مزاج میں نرمی اور دردناکی پائی جائے تو پلسٹیلا دینی ہے۔ تو پلسٹیلا کانوں میں درد کی بالعموم چوٹی کی دوا ہے، لیکن اگر مزاج میں تلخی اور غصہ بہت پایا جائے تو پھر کیموملا اس کی وجہ ہے۔ 30 میں وہ بھی دیں، بہت مفید رہتی ہے۔ اور اگر نزلاتی کیفیات نمایاں ہوں تو پھر ایلیم سیپا، میں نے آپ کو سمجھایا تھا کہ ایلیم سیپا آنکھوں پر نرم ہے، کانوں پہ سخت ہے۔ آنکھوں میں ایلیم سیپا کا پانی سرخی پیدا کیے بغیر نکلتا ہے، کانوں میں یہ سوزش پیدا کرتا ہے۔ اس لیے ہر دوائی کا اپنا اپنا مزاج ہے۔ اور یوفریزیا کیا کرتی ہے؟ آنکھوں سے بھی پانی، ناک سے بھی پانی جاری ہوتا ہے، ہاں، لیکن بھی آتی ہیں اور سرخی آنکھوں کو سب سے زیادہ یہ جو ہے یوفریزیا آنکھوں میں سب سے زیادہ تیزابی مادہ کی وجہ سے سرخی پیدا کرتی ہے۔ یعنی اس کے پانی میں جو آنکھ سے نکلتا ہے اس میں تیزابیت، ہم یوں ہی کہہ دیتے ہیں تیزابیت مراد یہ ہوتی ہے اس کو کاٹتا ہے، کروسیونیس پائی جاتی ہے۔ اس لیے یوفریزیا کی آنکھیں بہت سرخ ہوتی ہیں، اور یوفریزیا کی کھانسی عموماً رات کے وقت زیادہ ہوتی ہے۔ دن کو کم ہوتی ہے، کئی بیماریوں میں ہے، لیکن اس پر میں نے غور کیے آنکھیں بند کر کے یہ نہیں کرنا چاہیے کہ رات کو زیادہ ہے تو پھر چلو یوفریزیا اسٹڈی کرو۔ عام طور پر ریپرٹری دیکھنے کا طریقہ ہی ہے، رات کو ایگریویشن ہوئی تو آگے دی ہوں گی کتاب دوائیں، اس میں یوفریزیا بھی آ جائے گی۔ بہت کنفیوز ہو جاتے ہیں لوگ۔ اگر دوا کی حقیقت کا گہرائی سے مطالعہ ہو تو پھر کنفیوژن نہیں پیدا ہوتا۔ یوفریزیا میں آپ نے دیکھا ہے آنکھوں سے پانی بہتا ہے اور سرخی پیدا کرتا ہے۔ دن کے وقت یہ پانی باہر بہتا رہتا ہے اور لنگز میں یا ٹریکیا وغیرہ میں خراش نہیں پیدا کرتا۔ رات کو لیٹنے کے بعد آنکھیں بند ہوتی ہیں اور آنکھوں سے نظر بہنا بند ہو جاتا ہے، وہ اندر گرتا ہے۔ اس لیے اس کے مریض کو سونے کے 1-2 گھنٹے کے بعد شدید کھانسی اٹھتی ہے اور بار بار پھر اٹھتا ہے نیند سے۔ اور نیند کی حالت میں بیماری بڑھنے پہ لیکسس بھی یاد آتی ہے انسان کو۔